بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن اللہ کان بکم رحیما. ایمان اور کفر کے درمیان ہی شے نماز کا ترک کرنا ہے. تارک نماز تکبر کرتا ہے. تکبر کا مطلب کیا ہے؟ شریعت کی بات سنے اور نہ مانے, یہ تکبر ہے. علم آنے کے باوجود نہ ماننا تکبر ہے. لوگوں کو حقیر جاننا تکبر ہے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. كلمة پڑھنے والی امت ایک بہت بڑی بیماری کا شکار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اور یہ بیماری عام سے عام زور و شور سے پھیل رہی ہے کہ دعویٰ مسلمانی کا ہے, دعوے دار ہیں کہ ہم اہل ایمان ہیں, امت محمد علیہ الصلوۃ والسلام ہے, لیکن کلمہ پڑھنے کے باوجود, مسلمان کہلا لینے کے باوجود, آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنے رشتے اور ناطے جوڑنے کے باوجود, یہ امت کی اکثریت, مسجدیں خالی ہیں, نماز گھر بھی قبرستان کی صورت اختیار کر چکے ہیں, اور پھر نماز چھوڑنے کا غم اور دکھ بھی نہیں ہے, دلوں میں احساس بھی نہیں کہ ہم نماز کے تارک ہیں, نماز کا انکار کر رہے عملی طور پر, اور پھر دعویٰ کر رہے کہ جی نماز نہ بھی پڑھیں ہیں تو مسلمان ہیں, تو کلمہ گو. بے نماز, نماز کا تارک, وہ یہ نہیں سمجھتا کہ حقیقت میں اسلام کا اس سے رشتہ ٹوٹ چکا ہے, کیونکہ نماز انسان کو اللہ کے ہاں بلند مقام عطا کرواتی ہے, اور نماز کو ترک کرنا, نماز کو چھوڑ دینا, مستقل نماز کا تارک بن جانا, یہ وہ بیماری ہے جو انسان کو کھینچ کر جہنم کے اندھیروں میں لے کر جائے گی. آپ نے اکثر لوگوں کو سنا ہوگا بڑے فخر سے کہیں گے جی ہم بڑے پکے مواحد ہیں, ہم درباروں پر نہیں جاتے, ہم قبروں پہ سجدے نہیں کرتے, ہم قبروں کا طواف نہیں کرتے, ہم غیر اللہ کی نظر و نیاز نہیں دیتے. ان سے پوچھئے جی ماشاءاللہ پانچ وقت کے نمازی ہیں. کہا جی بس دعا کرو, ٹائم نہیں ملتا نماز پڑھنے کا, نماز پڑھنے کا ٹائم ہمیں نہیں ملتا, نماز ہم نہیں پڑھتے, لیکن ہیں بڑے پکے مواحد, شرک بالکل نہیں کرتے. قرآن حکیم کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی, الفاظ پہ غور کیجئے, منیبین الیہ واتقوہ, بالکل اللہ کی طرف رخ کرتے ہوئے اس کی اطاعت کرو, واقیموا الصلاۃ, نماز قائم کرو, ولا تکونوا من المشرکین, نماز قائم کرو, مشرکوں میں شمار نہ کرواؤ اپنا, مشرکوں کے اندر شامل نہ ہو. مفہوم مخالف کیا ہے؟ جو نماز
قائم نہیں کرتا, جو نماز ادا نہیں کرتا, جو بے نماز ہے, جو تاریخ صلات ہے, وہ مشرک ہے, مواحد نہیں ہے. بھلے وہ دعوی اسلام کا کرتا رہے, بھلے وہ دعوی توحید کا کرتا رہے, وہ نماز قائم کرتا ہے تو مواحد ہے. اور اگر نماز کا تارک ہے, نماز کو چھوڑ رہا ہے, نماز سے دور ہے, مستقل نماز کا تارک ہے, تو یہ توحید کا دعوے دار ہونے کے باوجود یہ مواحد نہیں ہے, مشرک ہے. قرآن حکیم کے ایک اور مقام پہ غور کیجئے, فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ, جب یہ حرمت والے مہینے گزر جائیں, فَقْتُلُ الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ, ان مشرکوں کو قتل کرو جہاں بھی تم ان کو پاؤ, وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ, انہیں قتل کرو, انہیں پکڑو, انہیں قید کرو, ان کی تاک میں گھات لگا کر بیٹھو. آئیے اس آیت کے اس ٹکڑے پر غور کریں, فَإِن تَابُوا, اگر یہ مشرک توبہ طائب ہو جائے, اگر یہ غیر اللہ کی عبادت سے اپنے دامن کو چھڑا لے, اگر یہ غیر اللہ کے لیے سجدے کرنے سے باز آ جائیں, اگر یہ غیر اللہ کو اللہ کے مقابلے پر معبود باطل نہ بنائے, اگر یہ اپنے شرک سے باز آئیں, غیر اللہ کی پکار سے باز آئیں, غیر اللہ کی عبادت سے باز آئیں, ان کو مشکل کشا, حاجت روا, بگڑی بنانے والا, امیدیں پوری کرنے والا, مصیبتیں ٹالنے والا, مشکل کشا نہ سمجھے, اس شرک سے اپنے دامن کو بچا لیں, کیا صرف شرک سے توبہ ان کے لیے کافی رہے گی؟ نہیں. قرآن کے الفاظ پہ غور کیجئے, فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ, اگر یہ توبہ طائب ہو, اگر یہ شرک سے بیزار ہو, اگر یہ شرک سے بری ہو, اگر یہ شرک سے بچ جائے, اپنے دامن کو شرک سے چھڑا لے, پھر وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ, پھر نماز قائم کریں, وَآتُوا الزَّكَاةَ, پھر زکات ادا کریں, فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ, اگر یہ شرک سے توبہ کرنے کے بعد نماز قائم کرتے ہیں, زکات ادا کرتے ہیں, پھر ان سے قتال نہ کرو, ان کے راستے کو چھوڑ دو, اللہ معاف کرنے والا, رحم کرنے والا ہے.